السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اور بے شمار درود و سلام ہو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. نماز میں کون سی چیزیں اتنی ضروری ہیں کہ ان کے بغیر نماز نہیں ہوتی, اس کا تذکرہ چل رہا ہے, اور ایسی چیزوں کو نماز کے ارکان اور فرائض کہا جاتا ہے. ارکان اور فرائض کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ اگر یہ رہ جائیں تو پھر سجدہ صاف سے بھی ان کی تلافی ممکن نہیں ہے. کتاب کے مؤلف نے یہ بتایا کہ نماز کے ارکان 14 ہیں, ان میں سے 7 کا تذکرہ گزشتہ درس میں ہوا تھا. جن کا تذکرہ پہلے ہو چکا ہے وہ کیا کیا ہے؟ نمبر 1 قیام. نمبر 1 کیا ہے؟ قیام, کہ اگر کوئی کھڑے ہونے کی طاقت رکھتا ہے تو اس پہ فرض ہے, واجب ہے کہ کھڑے ہو کے نماز پڑھے جبکہ نماز فرض ہو. ہاں, نوافل میں سنتوں میں کوئی آدمی بغیر عذر کے بھی بیٹھ سکتا ہے. دوسرا رکن کون سا ہے؟ تکبیر اولا, جسے تکبیر احرام بھی کہتے ہیں. تو پہلی تکبیر جو ہے نماز کے ارکان میں سے رکن ہے. تیسرے نمبر پہ سورہ فاتحہ, چوتھے نمبر پہ رکوع, پانچویں نمبر پہ رکوع سے اٹھنا اور کھڑے ہونا, اور چھٹے نمبر پہ سجدے میں جانا, ساتویں نمبر پہ سجدے سے سر اٹھانا. تو یہ 7 جو ہیں نماز کے ارکان میں سے ایسے ارکان ہیں جو بہت ضروری ہیں اور ان کا بہت زیادہ دھیان رکھنا چاہیے. ان میں سے کوئی بھی رکن رہ جائے تو انسان کی نماز خطرے میں پڑ جاتی ہے. آج باقی 7 ارکان کا تذکرہ ہوگا. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں والجلسۃ بین السجدتین, دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا, یہ نماز کے ارکان میں سے 8 رکن ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے نمازی نماز میں سجدہ کرنے کے بعد اٹھتے ہیں اور مکمل بیٹھتے بھی نہیں ہیں کہ دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں. تو یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. صحیح یہ ہے کہ 2 سجدوں کے درمیان اچھی طرح بیٹھا جائے, اور اس کی دلیل وہ حدیث ہے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس صحابی سے کہتے ہیں جس صحابی نے نماز اچھے طریقے سے نہیں پڑھی تھی اور آپ نے 3 انہیں واپس کیا تھا. آپ نے ان سے کہا تھا کہ پھر سجدے سے سر اٹھاؤ اور بیٹھ جاؤ اور اچھی طرح سکون سے اطمینان سے بیٹھ جاؤ. اور جناب عائشہ روایت کرتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام 1 سجدے کے بعد دوسرے سجدے میں اس وقت تک نہیں جاتے تھے جب تک کہ اچھی طرح بیٹھ نہیں جاتے تھے. تو 2 سجدوں کے درمیان اچھی طرح بیٹھا جائے اور اس میں وہ دعائیں پڑھی جائیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہیں. مثال کے طور پہ آپ پڑھا کرتے تھے رب اغفر لی, نسائی شریف کی حدیث ہے, اے میرے رب میرے گناہ معاف کر دے, اے میرے رب میرے گناہ معاف کر دے. تو یہ نماز کا 8 رکن ہوا. اور اس معاملے میں اردو بولنے والے بھائیوں میں کافی سستی پائی جاتی ہے, 2 سجدوں کے درمیان اچھی طرح نہیں بیٹھتے, نہ امام صاحب اور نہ مقتدی حضرات. یہاں پہ آپ اتنے دنوں سے آئے ہیں, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ امام صاحب بھی 2 سجدوں کے درمیان اچھی طرح بیٹھتے ہیں اور مقتدی بھی اچھی طرح بیٹھتے ہیں. یہی طریقہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس کے بعد 9 رکن, کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وَالطُمَأْنِينَةُ فِي جَمِيعِ الْأَفْعَالِ, نماز کے ارکان میں سے 9 رکن یہ ہے کہ نماز میں جتنے بھی اعمال ہیں جتنے بھی افعال ہیں سب میں آپ سکون اختیار کریں, ٹھہراؤ اختیار کریں. نماز کی ابتدا میں آپ قیام کریں تو اچھی طرح کریں,
رکوع میں جائیں تو وہاں بھی سکون اختیار کریں, ٹھہراؤ اختیار کریں, رکوع سے اٹھیں تو تب بھی یہی حال ہو, سجدے میں جائیں تب بھی یہی حال ہو, دو سجدوں کے درمیان بیٹھیں تب بھی یہی کیفیت ہو, اور دوسرے سجدے میں جائیں تب بھی یہی کیفیت ہو. پھر کہتے ہیں اور اس کی دلیل کیا ہے کہ نماز کے تمام افعال میں سکون اختیار کرنا چاہیے. اس کی دلیل وہی حدیث ہے جو کل بیان کی تھی بخاری مسلم کی کہ صحابی نے آپ کی موجودگی میں کتنی دفعہ نماز پڑھی تھی, تین بار, اور آپ نے واپس کیا تھا. مسئلہ کیا تھا؟ یہی کہ وہ نماز تیزی سے پڑھ رہے تھے اور نماز میں سکون نہیں تھا, اطمینان نہیں تھا. تو آپ نے کہا کہ واپس جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. اس سے پتا چلا کہ سکون اور اطمینان کے بغیر جو نماز پڑھی جائے وہ نماز نماز نہیں ہے. دسویں نمبر پہ وہ ترتیب بین الارکان, جتنے بھی ارکان آپ کو بتائے گئے ہیں ان میں ترتیب برقرار رہنی چاہیے, تقدیم و تاخیر نہیں کریں گے. ایسا نہیں کہ آپ کہیں کہ چلے قیام کے بعد پہلے ایک سجدہ کر لیتا ہوں, پھر رکوع کروں گا, پھر دوسرا سجدہ کر لوں گا. نہیں, ترتیب برقرار رہنی چاہیے. اگر ترتیب آپ برقرار نہیں رکھیں گے, ارکان میں تقدیم و تاخیر کریں گے, تب بھی نماز باطل ہو جائے گی, وہ نماز درست قرار نہیں پائے گی. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور نبی اپنی زندگی میں مسلسل نمازیں پڑھی ہیں, اور کسی بھی نماز میں یہ نہیں ملتا کہ آپ نے ترتیب کو ترک کیا ہو اور تقدیم و تاخیر کو اختیار کیا ہو. اس کے بعد گیارہویں نمبر پہ والتشہد الاخیر والجلوس لہ, یہ دو رکن ہو گئے, گیارہویں نمبر پہ آخری تشہد اور بارہویں نمبر پہ آخری تشہد کے لیے بیٹھنا. آخری تشہد پڑھنا اور بیٹھنا, یہ دو رکن ہیں نماز کے ارکان میں سے. جو آخری التحیات ہے اس میں بیٹھنا اور پھر دعائے التحیات پڑھنا, یہ دو رکن ہیں نماز کے ارکان میں سے. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ امام نسائی روایت کرتے ہیں جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, وہ کہتے ہیں کہ جب تک تشہد فرض نہیں ہوا تھا, لفظ کیا بول رہے ہیں جب تک, حاجی صاحب سے پوچھیں. حاجی صاحب, عبداللہ ابن مسعود کہہ رہے ہیں کہ جب تک تشہد التحیات فرض نہیں ہوا تھا تب تک ہم التحیات میں کہتے تھے السلام علی اللہ من عبادی, السلام علی اللہ قبل عبادی, السلام علی جبریل, السلام علی میکائیل. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب تک نماز میں تشہد التحیات فرض نہیں ہوا تھا, کیا نہیں ہوا تھا, فرض نہیں ہوا, اس کا مطلب بعد میں فرض ہو گیا تھا, یہی مطلب نکلا نا میرے بھائی, معاملہ واضح ہے کہ نہیں واضح. کہہ رہے جب تک التحیات فرض نہیں ہوا تھا تب تک ہم نماز میں کہتے تھے کہ اللہ پہ سلامتی ہو اس کے بندوں کی طرف سے, جبریل علیہ السلام پہ سلامتی ہو, میکائیل علیہ السلام پہ سلامتی ہو. تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا نہیں, یہ الفاظ نہ کہا کرو, یہ کہا کرو التحیات للہ والصلوات. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ کسی زمانے میں نماز میں التحیات فرض نہیں تھا, بعد میں فرض ہوا. اور یہ بھی کہ آپ کہہ رہے ہیں التحیات للہ کہنا ہے, پڑھنا آرڈر دے رہے ہیں, لیقل احدکم, تو اس سے پتا چلا کہ یہ دو بھی نماز کے ارکان میں سے دو رکن ہیں, کہ التحیات میں بیٹھا بھی جائے گا اور التحیات والی دعا بھی پڑھی جائے گی, اور یہ دعا یقیناً آپ سب کو آتی ہے, ایسا ہی ہے نا میرے بھائیو, یہ التحیات للہ والصلوات والطیبات. اس کے بعد تیرہویں نمبر پہ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں والصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ آخری التحیات میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پڑھنا بھی نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. نماز کے ارکان میں سے کیا ہے, رکن ہے. میرے بھائیو دیکھیے, جس مسجد میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں کے علماء کرام کیا فتویٰ دے رہے ہیں, نماز میں درود پڑھنا کیا ہے, بولیے ذرا, رکن ہے, ان کے اس کے بغیر نماز نہیں ہوگی. اور جہاں سے آپ آئے ہیں وہاں پہ اتنا سخت فتویٰ نہیں ہے, یہاں پہ درود کے بارے میں سخت ترین فتویٰ ہے کہ جو نماز میں درود نہیں پڑے گا اس کی نماز نہیں ہوگی. کہنا یہ چاہتا ہوں اتنا سخت فتویٰ دینے کے باوجود یہ درود کے منکر ہیں. یہ کیا ہے جی, یہ کیا ہے, بولیے ذرا,
یعنی کہ یہاں کے علماء کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ آپ آخری تحیات میں درود نہیں پڑھیں گے تو نماز نہیں ہوگی. اتنا سخت فتویٰ وہاں کے علماء کرام کا نہیں ہے جہاں سے آپ آئے ہیں، لیکن ان کو بدنام کیا گیا کہ یہ درود کے منکر ہیں، حالانکہ اذان کے بعد بھی درود پڑھتے ہیں. نماز میں ان کا عقیدہ ہے کہ جو درود نہیں پڑھے گا اس کی نماز ہی نہیں ہوگی. مسئلہ صرف اتنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اذان سے پہلے درود اس انداز سے پڑھنا کہ جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طریقہ سکھایا ہو، جیسے درود اور نماز کا آپس میں یہ تعلق ہو کہ مؤذن جب بھی اذان دے پہلے درود پڑھے پھر اذان دے، یہ غلط ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے، چونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اذان سے پہلے اس انداز سے درود نہ پڑھو تو بدنام کر دیا گیا کہ درود کے منکر ہے، حالانکہ یہ درود کے قائل ہیں، اچھی طرح درود پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں. آپ نے آج بھی خطبہ سنا ہے، کیا خطیب صاحب نے درود نہیں پڑھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ؟ درود خطبے کے آغاز میں بھی آپ پہ درود پڑھتے ہیں، اور پھر جب دوسرا خطبہ دینے لگتے ہیں پھر درود پڑھتے ہیں، پھر جب دوسرے خطبے کا اختتام ہوتا ہے پھر درود پڑھتے ہیں، خطبے میں تین دفعہ درود پڑھتے ہیں. تو یہاں پہ درود کا الحمدللہ بہت اہتمام ہے. صرف ایک بدعت سے روکا جا رہا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں اذان کا آغاز اللہ اکبر سے ہوتا تھا، اذان سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی تھی، حالانکہ بسم اللہ بہت اچھے کلمات ہیں. اعوذ باللہ نہیں پڑھی جاتی تھی، حالانکہ اعوذ باللہ بڑے اچھے کلمات ہیں. الصلاۃ والسلام علیہ کا نہیں پڑھتے تھے، حالانکہ درود بہت اچھی چیز ہے. تو اس بنیاد پہ کہتے ہیں لو جی درود کے منکر ہیں. درود کا منکر آپ تب کہیں جب وہ یہ کہتے ہوں کہ درود کبھی بھی نہیں پڑھنا چاہیے. وہ کہتے ہیں صبح و شام درود پڑھیں، بار بار پڑھیں، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں، لیکن اذان سے پہلے اذان کے ساتھ جوڑ کر درود پڑھنا یہ دین میں اضافہ ہے. اور میرے خیال میں یہ موقف بہت ہی اچھا موقف ہے، یہ غلط موقف نہیں ہے، یقیناً اس کی آپ بھی تائید کریں گے. کیوں جی بھائیو، ایسا ہی ہے؟ جی ہاں، یہ انداز درست نہیں ہے. اس کے بعد میرے بھائی، ہاں اب اس کی دلیل کیا ہے کہ درود کی نماز میں یہ اہمیت ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل وہ حدیث ہے جسے امام ترمذی وغیرہ روایت کرتے ہیں جناب فضالہ ابن عبید رضی اللہ تعالی عنہ سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے اور ایک آدمی نے نماز پڑھی. نماز میں اس نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی. التحیات للہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی حمد و ثنا ہے نا. اس نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر دعائیں شروع کر دیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس آدمی نے جلد بازی کا مظاہرہ کیا ہے. جب اس نے نماز ختم کر لی، سلام پھیر لیا، آپ نے اسے اپنے سامنے طلب کیا اور پھر اسے بتایا کہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو، پھر اپنے نبی پہ درود پڑھو، اس کے بعد جو دعائیں کرنی ہیں کرو. تو اسے پتا چلا کہ التحیات میں درود پڑھنے کا بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. آخری رکن نماز کے ارکان میں سے وہ تسلیمتان، کہ نماز میں سلام پھیرنا. نماز میں سلام پھیرنا بھی نماز کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. کیا ہے میرے بھائیو؟ سلام نہیں پھیریں گے تو نماز پوری. کئی علماء کلام کا یہ فتویٰ ہے کہ اگر کوئی آدمی التحیات میں بیٹھا ہو اور وہ التحیات پڑھنے کی مقدار کے برابر بیٹھ جائے اور اس کے بعد باتیں کرتے کرتے اٹھ جائے، یہ سوچ کر کہ میری نماز ختم ہوگی، سلام نہ بھی پھیرے اس کی نماز ہو جائے گی. سلام نہ بھی پھیرے، یہ سوچ کر ساتھ والے سے باتیں شروع کر دے کہ نماز ختم، تو کہتے ہیں اس کی نماز ٹھیک ہے. نہیں، یہ فتویٰ درست نہیں ہے. کئی علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ جو التحیات کی مقدار کے برابر بیٹھ جائے اور اس کے بعد جان بوجھ کر ہوا خارج کر دے، یہ سوچ کر کہ میری نماز ختم ہو گئی ہے تو اس کی نماز ٹھیک ہے، نہیں میرے بھائی یہ فتویٰ درست نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ سلام پھیرنا نماز کے ارکان میں سے رکن ہے. سلام نہیں پھیریں گے نماز نہیں ہوگی، سلام نہیں پھیریں گے نماز نہیں ہوگی. اور اس کی دلیل وہ حدیث ہے جو گزشتہ روز بھی پیش کی تھی، جس میں جناب علی کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نماز کی چابی طہارت ہے،
اور نماز کا آغاز سب ہوتا ہے جب آپ اللہ اکبر کہیں گے، اللہ اکبر نہیں کہیں گے نماز کا آغاز نہیں ہو سکے گا، اور نماز کا اختتام سلام سے ہوگا، وَتَحْلِيلُ وَتَسْلِيم، جب تک آپ سلام نہیں پھیریں گے آپ کی نماز نہیں ہوگی. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں جتنی بھی نمازیں پڑھی ہیں ہر نماز میں آپ نے سلام پھیرا ہے، کوئی ایسی نماز نہیں ہے جس میں آپ التحیات کی مقدار کے برابر بیٹھے ہوں اور پھر کسی اور طریقے سے آپ نے سلام پھیرے بغیر نماز ختم کر لی ہو. تو نماز کا اختتام کس چیز سے ہوگا؟ سلام پھیرنے سے ہوگا. اور سلام پھیرنے کے الفاظ کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ بھی ثابت ہے کہ السلام علیکم، السلام علیکم، اور اگر یہ کہا دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک دفعہ تو یہ بھی ثابت ہے. تو بہرحال یہ نماز کے ارکان ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے.